رسول کی حدیث نے فیصلہ کر دیا، ہر بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے، پالنے والے تربیت کرنے والے اپنے جیسا بنا دیتے ہیں۔ تو پھر سنو، دو بچے ابو طالب نے پالے، ایک محمد بنا، ایک علی بنا۔ دو بچے ابو سفیان نے پالے، ایک معاویہ بنا، ایک یزید بنا۔